वल्लाहु युरीदु अन यतूबा अलैकुम, कि और अल्लाह तबारक व तआला चाहता है कि तुम पर अपनी रहमत से रुजू करे। व युरीदुल्लज़ीना यत्तबिऊन अश-शहवात, और वो लोग जो चाहते हैं, जो इत्तिबा करते हैं अपनी नफसानी ख्वाहिशात की, अपने शहवतों के आगे उन्होंने सिलेंडर कर रखा है, उन लोगों से कि वो लोग चाहते हैं अन तमीलू मैलन अज़ीमा, कि वो तो चाहते हैं कि तुम्हें सीधी राह से चलते हुए भटका दें, उतार दें। इंसान की फितरत है कि इंसान अपने से ऊपर जब किसी को तरक्की करते हुए देखता है, कि बहुत से लोग ऐसे हैं कि उनके दिलों में हसद पैदा होता है, और उनके दिलों में जो हसद पैदा होता है, उस हसद का क्या जो है पैमाना है कि दिल के अंदर एक अजीब सा नफरत सी, एक अजीब सी कदूरत सी, एक अजीब सा दर्द पैदा होता है। क्यों? जेलसी, कि भाई वो इतनी तरक्की क्यों कर रहा है। अगर आपके दिलों में इस तरह की फीलिंग्स पैदा हो रही हैं तो इसका मतलब है कि आपके दिल में हसद पैदा हो रहा है। हमने इस चीज को रोकना है, इस कैफियत से बाज आना है। इसकी मुतवातिर, इसके मुतबादिल क्या हमारी कंडीशन होनी चाहिए कि अगर हमारे सामने कोई ऐसा शख्स, हमारा भाई, हमारा दोस्त अगर ऐसा है कि जो इस तरक्की कर रहा है, तो हमें उसके लिए दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला उसकी तरक्की में और इजाफा फरमा, और हमें भी इस जैसी तरक्की अता फरमा दे, हमें भी इसी तरह जो है अल्लाह तबारक। यानी क्या हुआ कि आपने सबसे पहले उसके लिए दुआ खैर फरमाई, उसकी हिफाजत की दुआ करी, उसकी तरक्की के लिए दुआ करी, और उसके साथ साथ अल्लाह से ये अपने लिए भी दुआ कर ली कि अल्लाह तबारक व तआला जिस तरह वो तरक्की कर रहा है, वो खैर पर है, तो अल्लाह तबारक व तआला हमें भी इसी तरह तरक्की अता फरमा। तो वो जो पहली वाली कंडीशन थी, जो एक कदूरत, एक नफरत आपके दिल पे पैदा हो रही थी, वो क्या था? वो हसद था। लेकिन ये जो कंडीशन है, ये ऐन अल्लाह तबारक व तआला की रजा के मुताबिक हुई, और अल्लाह तबारक व तआला आपके दिलों को इसी तरह चाहता है कि अल्लाह वो फरमा भी रहा है कि वल्लाहु युरीदु अन यतूबा अलैकुम, वल्लाहु युरीदु अन यतूबा अलैकुम, कि वो तो चाहते हैं, अल्लाह तबारक व तआला तो चाहता है कि तुम पर नजर रहमत फरमाए, रुजू फरमाए अपनी रहमत के जरिए। व युरीदुल्लज़ीना यत्तबिऊन अश-शहवात, और वो लोग चाहते हैं कि तुम जिस तरह तरक्की कर रहे हो, जिस तरह अल्लाह की रजा के रास्ते पर गामजन हो, तो वो लोग ये नहीं चाहते कि तुम इसी तरह तरक्की करते रहो, वो ये चाहते हैं कि तुम भी उन्हीं की तरह गुमराही में मुब्तला हो जाओ। जिसकी मिसाल मैंने आपसे पहले अर्ज की कि यहूद नसारा और मजूसी, वो अपनी बहन और भाई की बेटियों से निकाह को हलाल समझते थे, तो इस पर ऑब्जेक्शन किया कि भाई जब फूफी और खाला की बेटी से निकाह हो सकता है, तो भाई और बहन की बेटी से क्यों नहीं हो सकता। तो लिहाजा उन्होंने एक वसवसा डालने की कोशिश की, अक्ल के मुताबिक समझाने की कोशिश की, और ये चाहा कि हम जिस तरह गुमराही में पड़े हुए हैं, तो तुम ए मुसलमानों, तुम भी गुमराही में पड़ जाओ। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला नहीं चाहता, वल्लाहु अन तमीलू मैलन अज़ीमा, कि वो तो है कि तुम्हें गुमराही में मुब्तला कर दें। तो लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला बड़े बेहतरीन अंदाज में मुसलमानों को रोक रहा है। आखिरी आयत, इससे अगली आयत में अल्लाह तबारक व तआला क्या इरशाद फरमा रहा है कि युरीदुल्लाहु अन युखफ्फिफ़ अन्कुम व खलक़ल इंसानु दईफ़ा, कि अल्लाह चाहता है कि तुम पर आसानी करे, अन युखफ्फिफ़ा, कि तुम्हें तखफीफ कर दे तुम पर, यानी कि तुम किसी अगर परेशानी में मुब्तला हो, किसी मुसीबत में मुब्तला हो, तो युरीदुल्लाह, अल्लाह तो चाहता है कि तुम्हारे लिए तखफीफ कर दे, तुम्हारे लिए आसानी के मौके फराहम फरमा दे। व खुलिक़ल इंसानु दईफ़ा, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने यह भी फरमा दिया कि आदमी कमजोर बना दिया गया है, कमजोर है, इंसान इतना ताकतवर नहीं है। मिसाल के तौर पर कि जानदार इंसान भी है, जानदार हैवान भी है, लेकिन गर्मी हो या सर्दी हो, हमें जिंदगी गुजारने के लिए, रात बसर करने के लिए मकान चाहिए। सर्दी में गुजारने के लिए हमें गर्म कपड़े चाहिए, गर्मी में गुजारने के लिए हमें ठंडा माहौल भी चाहिए। लेकिन कभी देखा आपने कि किसी जानवर को जो अल्लाह तबारक व तआला ने जो खाल आता फरमाई है, कभी देखा कि सर्दी के मौसम में उसने कोई सर्दी का लिबास अपने ज़ेब तन किया हो, या आपने उसके ऊपर कंबल या लिहाफ डाला हो या चादर डाली हो, या गर्मी के मौसम में आपने कुछ इस तरह के मामलात किए हो। हाँ, हम शफ़क़त का मुज़ाहिरा ज़रूर करते हैं कि सर्दी में जानवर को बचाने के लिए हम उसको थोड़ा सा माहौल गर्म करने के लिए ऐसे मौक़े, ऐसी जगह फराहम करते हैं। गर्मी अगर बहुत ज़्यादा पड़ रही है तो हीट से बचाने के लिए उसको ठंडक प्रोवाइड करते हैं। लेकिन फितरी तौर पर अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान के मुकाबले में जानवर को सख्त जान पैदा किया है।
اگر ہم جاڑے کے موسم میں اگر سردی ہے، مائنس پہ ٹیمپریچر پہنچ گیا، اور اگر ہم گھروں میں نہ جائیں اور اگر گرم کپڑے نہ پہنیں تو یا تو ہمیں ٹھنڈ لگ جائے گی یا پھر ہم ٹھنڈ کی وجہ سے مر جائیں گے۔ اسی طرح گرمی اگر زیادہ بڑھ جائے، اگر 40 سے 45 ٹیمپریچر ہو جاتا ہے، دھوپ بہت زیادہ ہوتی ہے، تو ہم گرمی میں نہیں نکل پاتے، کیونکہ گرمی لگ جاتی ہے، ہیٹ اسٹروک ہونے کی وجہ سے اس صورت پہ بھی ہم جو ہے انتقال ہو جاتا ہے ہمارا، ہم مر جاتے ہیں۔ لیکن جانوروں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کے مقابلے میں سخت جان پیدا کیا ہے۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کے لیے فطری تقاضے بھی کچھ بنائے ہیں، اور انسان فطری تقاضوں کے اعتبار سے جو ہے وہ ضعیف ہے۔ فطری تقاضوں کے اعتبار سے انسان کے لیے شہوت پر صبر کرنا جو ہے بہت زیادہ دشوار ہے، ایک عورت کے معاملے میں اور ایک شہوت کے معاملے میں صبر کرنا انسان کے لیے، مرد کے لیے بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر صبر کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک منصب عطا فرما دے کہ متقی اور پرہیزگار ہیں، اور وہ لوگ ہیں کہ جن سے اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہے، بہت زیادہ راضی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ بہت سے ایسے انعامات بھی عطا فرما دیتا ہے جو دنیا میں بھی انسان کو عطا فرماتا ہے، اور اس کے لیے آخرت میں بھی بے شمار اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے لیے انعامات جو ہے رکھے ہیں۔ یہ کبھی آزما کے دیکھ لیجئے، کبھی آپ کو اگر نفسانی خواہشات کی دیکھیں، انسان کے ساتھ نفس ہے، اور میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ نفس اور روح دو اپوزٹ، ایک دوسرے کے اپوزٹ رہنے والے دو چیزیں ہیں، اور ان کا مکان کیا ہے؟ آپ کا جسم ہے۔ آپ کا جسم میں ایک مکان ہے جس کے اندر آپ کی روح بھی موجود ہے اور آپ کا نفس بھی موجود ہے، دونوں کی غذا ہے، دونوں کی غذا ہے۔ ایک کی غذا کیا ہے؟ نفس کی غذا کیا ہے؟ نفسانی خواہشات۔ وہ چاہتا ہے کہ زیادہ کھانا، اپنی خواہشات کے تابع ہو کر اپنی خواہشات کی پیروی کرنا، یہ کیا ہے؟ یہ غذا ہے کس کی؟ نفس کی۔ جتنی اس کو یہ غذا ملے گی، نفس طاقتور ہوتا چلا جائے گا۔ اس مکان کے اندر نفس اور روح دونوں اپوزٹ ہیں، ایک دوسرے سے دست و گریباں ہیں، ایک دوسرے سے جنگ چل رہی ہے۔ آپ کے اوپر ہے کہ آپ کس کو طاقتور کرنا چاہیں اور کس کو کمزور کرنا چاہیں۔ اگر دو فریقوں میں سے کوئی ایک طاقتور ہو جائے تو جو کمزور ہے اس کی بقا خطرے میں پڑ جاتی ہے۔ ایسے ہی اگر جنگ ہو رہی ہے، کوئی ایک فریق زیادہ طاقتور ہے، جو کمزور ہے وہ دوسرے پر حاوی ہو جائے گا، وہ اس کو شکست دے دے گا۔ اسی طرح یہ ہمارے اوپر ہے کہ ہم نے روح کو طاقتور کرنا ہے یا نفس کو طاقتور کرنا ہے۔ نفسانی خواہشات، جنسی خواہشات، کھانے کی جو لذتیں ہیں، کھانا پینا ہے، یہ سب کیا ہے؟ یہ نفس کو طاقت کرنے والی چیزیں ہیں۔ اس کے برعکس روح کی غذا کیا ہے؟ روح کی غذا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرنا، عبادت کرنا، نماز پڑھنا، قرآن پڑھنا، اللہ کی رضا کے احکامات پر عمل کرنا۔ یہ کس کی غذا ہے؟ یہ روح کی غذا ہے۔ اب آپ کے اوپر ہے کہ آپ اپنے نفس کو اگر طاقتور کرو گے تو آپ کی روح پر غالب ہو جائے گا، اور اگر آپ اپنی روح کو طاقتور کرو گے تو آپ کے نفس کو اپنے تابع کر لے گا۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا ہی یہی ہے کہ آپ اپنی روح کو اسٹرانگ کریں، پاورفل بنائیں، طاقتور بنائیں، تاکہ وہ آپ کے نفس پر قابض ہو جائے، اس پر غالب ہو جائے۔ جب اس پر غالب ہوگا تو روح کی غذا کیا ہے؟ اللہ کا ذکر کرنا ہے۔ تو جب آپ اپنی روح کو طاقتور کرتے جائیں گے، اسٹرانگ کرتے جائیں گے، تو آپ کے اندر ایک تبدیلی یہ پیدا ہوتی جائے گی کہ آپ کا ذکر و اذکار میں جو ہے آپ کا دل لگنا شروع ہو جائے گا، نماز پڑھنے میں لذت آنی شروع ہو جائے گی، قرآن پڑھنے میں، سمجھنے میں آپ کا دل لگے گا، آپ کو اس کی جستجو ہوگی کہ میں قرآن پڑھوں، میں نماز ادا کروں، میں اچھے جو ہے کام کروں، میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے احکامات پر عمل کروں۔ اگر اس طرف آپ کا دل مائل ہو رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی روح جو ہے وہ طاقتور ہو رہی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ بھی یہی چاہتا ہے کہ آپ کی روح جو ہے وہ طاقتور ہو۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو جو فطری تقاضے دے دیے ہیں، ان فطری تقاضوں پر جو ہے ان پر قابض ہو کر، ان پر غالب ہو کر اگر آپ اپنے نفس کو تابع کرتے ہوئے چلیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو متقی اور پرہیزگار کے لقب سے بھی ملقب فرما دے گا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کیا چاہتا ہے کہ آپ اپنی نفسانی خواہشات پر قابو رکھیں، کیونکہ قرآن میں بھی فرما دیا یرید اللہ ان یخفف علیکم، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو چاہتا ہے تمہارے لیے آسانی پیدا کر دے، وخلق الانسان ضعیفا، لیکن یہ بھی ہے کہ انسان کو آزمانے کے لیے، اس کو پریکھنے کے لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو فطری تقاضوں کے اندر بھی پرو دیا ہے۔
اس کو اللہ تبارک و تعالی نفسانی خواہشات کے اندر بھی پرو دیا ہے، اس کو اچھائی اور برائی کے راستے بھی بیان فرما دی ہیں، لیکن سب صرف اس لیے کہ آزمانے کے لیے کہ میرا بندہ کس پر عمل کرتا ہے۔ تو ہمیں کیا چاہیے کہ ہم اپنی روح کو طاقتور کریں، نمازیں ادا کریں، اللہ کا ذکر و اذکار کریں۔ اللہ کا ذکر جب شروع کریں گے تو یہ آپ کا جو دل ہے زنگ آلود ہو چکا ہے، آہستہ آہستہ آپ کے دل سے زنگ اترنا شروع ہو جائے گا، اور ایک وقت ایسا آئے گا کہ پھر آپ کا دل صرف لگے گا ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر میں، اللہ کی رضا کے احکامات میں۔ تو یہ قرآن پاک کے یہ جو احکامات تھے میں نے آپ کے سامنے بیان فرمایا۔